بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کن سے محبت کرتا ہے؟ واللہ ولی المؤمنین, اور اللہ ہی ایمان والوں کا دوست ہے. فإن اللہ یحب المتقین, یقیناً اللہ ڈرنے والوں سے محبت کرتا ہے. واللہ یحب المحسنین, اور اللہ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. واللہ یحب الصابرین, اور اللہ صبر کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. ان اللہ یحب المتوکلین, بے شک اللہ بھروسہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. ان اللہ یحب المقسطین, بے شک اللہ انصاف کرنے والوں سے محبت کرتا ہے.